नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है जी विदड्रॉल ऑफ सूट, दावा को वापस लेना। ये आर्डर 23 रूल 1, 2 एंड 3 में ये दर्ज है, CPC के आर्डर 23। अब एक बहुत अहम बात है जो आपको मद्देनज़र रखनी चाहिए। जूनियर वकील हज़रात सिर्फ एप्लीकेशन लिखते हैं, एप्लीकेशन में कोई दफ़ा वगैरह नहीं लिखते और सिर्फ इतना कह देते हैं, लिख देते हैं कि जनाब मैं दावा वापस लेना चाहता हूँ, मुझे मज़ीद दाद रसी नहीं चाहिए। अब देखें, इसमें कोई मेंशन नहीं है कि दावा आर्डर 23 रूल 1 के तहत आप वापस ले रहे हैं या आर्डर 23 रूल 2 के तहत वापस ले रहे हैं या आर्डर 23 रूल 3 के तहत वापस ले रहे हैं। लॉ इज़ बट सेंस, लॉ की जो ज़बान है वो एक लीगल लैंग्वेज कहलाती है। एक एक लफ्ज़ की कीमत होती है। मतलब सिंपली लिखें कि मैं दावा वापस लेना चाहता हूँ, मज़ीद दाद रसी मतलूब ना है, तो इसका मतलब ये हुआ कि अब आप दावा दायर कर ही नहीं सकेंगे फॉर एवर, कि आपको दाद रसी मिल चुकी है। आर्डर 23 रूल 2 ये कहता है कि अगर किसी दावा में कोई फॉर्मल डिफेक्ट्स रह गए हों, दावे की फॉर्म इस तरह बन गई हो कि आपका दावा किसी स्टेज पर खारिज हो सकता है माज इस बुनियाद पर कि उसके अंदर फॉर्मल डिफेक्ट्स हैं, तो इस सिनारियो में आपको दरख्वास्त लिखनी चाहिए और अदालत से ये बेसीज करना चाहिए कि जनाब ये क्योंकि कुछ फॉर्मल डिफेक्ट्स हैं तो मेरा दावा जो है वो काबिल पेश रफ्त नहीं हो सकता और मुझे बहुत बड़ा नुकसान है, तो बराए मेहरबानी मुझे इजाज़त दें कि मैं दूसरा दावा कर सकूं। अदालत जो है वो अपनी सवाबदीद पर कुछ कास्ट डालेगी, 2000 भी डाल सकती है, 10,000 भी और 200 भी, तो वो दावा जो है वापस हो जाएगा। फिर आप यही आर्डर साथ लगा के नेक्स्ट दावा आप कर सकते हैं जिसमें वो तमाम नक़ाइस वगैरह जो होंगे वो आप उनको ठीक करके वो दावा दायर हो जाएगा। लेकिन ये ख्याल रहे जो पहले मैंने कहा है कि अगर इस किस्म का आप सिंपली कह दें कि मज़ीद दाद रसी मतलूब ना है तो फिर आप दावा दायर नहीं कर सकते। नेक्स्ट है जी इसका आर्डर 23 रूल 3। ये वापस होता है ऑन द बेसिस ऑफ कंप्रोमाइज़, कि हमारा आपस में कंप्रोमाइज़ हो गया है, इस वजह से मैं दावा नहीं चलाना चाहता, मुझे मेरे मकासद गर्ज़ व गायत जो रिलीफ चाहिए था मिल गया है, इस बुनियाद पर मैं दावा वापस लेता हूँ। अब ये जो मैंने तीनों चीज़ें बयान की हैं, इन तीनों में फ्रॉड भी हो सकता है, गलत बयानी से किसी को धोखे में रख कर भी किया जा सकता है। तो बाद अज़ां आपके साथ अगर कोई फ्रॉड हो, कोई धोखा हो, कोई मसला हो, तो सिविल कोर्ट को हर वक्त पार होती है कि वो सिनारियो, वो सर्कमस्टांसेस, वो हालात, वो वाक़यात देख कर इनको दोबारा एजिटेट किया जा सकता है, दोबारा दावे हो सकते हैं। लेकिन वो आपको साउंड रीज़न, कोजेंट रीज़न बताना होंगी और जज साहब इन हालात को देखेंगे, अगर हुए तो, वरना आपकी फिर वो दोबारा एजिटेशन वाली बात, दोबारा उसको
کہ میں دوبارہ دعوے کرنا چاہتا ہوں یا آپ کریں تو وہ خارج ہو جائیں گے۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ لینگویج جو ہے وہ بڑی ڈیفیکلٹ فینامینن ہوتی ہے۔ آپ خیال سے اور جو قانون نے بیان کیے ہیں الفاظ وہی یوز کریں۔ بلیک سٹون کی ڈکشنری ہے اتھینٹک، وہ اپنے پاس رکھیں۔ میں نے دیکھا ہے کہ وکلا جونیئر حضرات جو ہیں وہ عام آرڈینری ڈکشنری رکھتے ہیں اور اس میں سے لا کی چیزیں ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، یہ بات غلط ہے۔ لا کا ایک علیحدہ فیلڈ ہے، اس کے اپنی ووکیبلری ہے جو وکلا اور ججز جانتے ہیں، تو ان کو استعمال کے بغیر آرڈینری لینگویج یوز کرتے ہوئے اگر اس قسم کی آپ بات کریں گے تو یو ول بی لوزر۔ کنسینٹ ڈگری جو آرڈر 23 رول 3 میں نے بتایا ہے، یہ کنسینٹ ڈگری کے بارے میں آتا ہے۔ دونوں کی ٹرمز کنڈیشنز وغیرہ مدعی اور مدعا علیہ کی، پلینٹف اور ڈیفینڈنٹ کی دیکھی جاتی ہیں۔ اس کے بعد عدالت جو ہے وہ ڈگری کر دیتی ہے سوٹ کو، بلکہ کچھ رولنگز ایسی بھی ہیں کہ کورٹ از باؤنڈ ٹو ڈکری دا سوٹ سو کمپرومائزڈ، تو عدالت پر یہ قابل پابندی ہے۔ کچھ چیزیں اگر ڈکری میں آئیں جو کمپرومائز کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن میں ہی نہیں تھیں تو وہ پھر بائنڈنگ نہیں ہوگی۔ کچھ ایسی چیزیں جس میں کوئی ایرر، اومیشن، کمیشن، کوئی اس قسم کے مسائل پیدا ہوں تو وہ بھی پھر قابل پابندی نہیں ہوں گے۔ بعض اوقات جورسڈکشن کا مسئلہ آتا ہے، پارٹیاں جو ہیں وہ کمپرومائز تو کر رہی ہیں لیکن بیہائنڈ کرٹن کوئی ایسا مسئلہ ہے کہ عدالت کو تو اختیار ہی نہیں تھا اور اس نے پارٹی کی آپس میں کمپرومائز کو ڈگری کا جوز بنا کر ڈگری کر دیا، تو باوجود اس کے کہ جو کمپرومائز ڈگری ہے وہ اپیلیبل نہیں ہے، اگر اس قسم کی کوئی چیز عدالت کے سامنے رکھ دی جائے تو پھر یہی ڈگری جو ہے وہ اپیلیبل بن جاتی ہے۔ مقصد کہنے کا یہ ہے کوئی اینی لوپ ہول، کوئی لیکونا، کوئی فلاح، کوئی فراڈ، کوئی فلوس قسم کی کوئی چیز، کوئی فیک ایسی بات جو ایسی ہو جس سے پارٹیز اس سے افیکٹ ہو رہی ہوں اور ایگریوڈ ہو رہی ہوں، تو چاہے وہ پلینٹف یا ڈیفینڈنٹ دونوں جو ہے وہ عدالت اپیل میں جا سکتے ہیں اور اپنی گریونس پیش کر سکتے ہیں۔ عدالت سارے سیناریو کو دیکھتے ہوئے اگر ان کی کوئی گریونس ہے ساؤنڈ فوٹنگ پر تو وہ انٹرٹین کر لیتی ہیں۔ تو اس طرح جو ہے وہ یعنی وہ ڈگری جو اپیلیبل نہیں تھی اب وہ اپیلیبل بن جائے گی۔ مقصد یہ ہے کہ ایک دعوے کو ایک ایسے انداز سے آپ لکھیں جو پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا آرڈر 23 رول 1، اس کے ایورمنٹس، اس کے جو کنٹینٹس ہیں وہ ایز پر لا ہونے چاہیے۔ اگر آپ نے ہیسٹلی یا اس کے جو ایورمنٹس ہیں، کنٹینٹس ہیں، ان کو ایسے ہی لکھ دیا، مثلا آرڈر 23 رول 2 کے تحت جو ہے وہ آپ نیا دعویٰ کرنا چاہتے تھے لیکن آپ نے لکھ دیا کہ نہیں جی میں داد رسی مجھے مل چکی ہے، مجھے ریلیف مل چکا ہے، اب مجھے کوئی غرض غایت نہیں رہی ہے، تو پھر آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا یہی دعویٰ آرڈر 23 رول 1 کے اندر آ جائے گا، پھر آپ کبھی بھی یہ دعویٰ نہیں کر سکیں گے۔ پھر ایڈمیٹڈ تھنگ وہ جو ہیں جو کہتے ہیں کہ ایک دفعہ چیز جب ڈیسائیڈ ہو جائے تو ری اوپن نہیں ہو سکتی، تو یہ پھر اس زمرے میں آ جائے گا، پھر آپ کو اس انداز سے ریلیف جو ہے وہ نہیں مل سکے گا۔